रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल अमीन। अम्मा बाद। सूरह हदीद की तफसीर में आज इंशाअल्लाह आयत नंबर 4 से लेकर के आयत नंबर 6 तक की तफसीर हम लोग पढ़ेंगे। हुवल्लज़ी खलक़स समावाति वल अर्ज़ फ़ी सित्तति अय्याम। इसके शुरू में अल्लाह ताला ने फरमाया कि वही है जिसने आसमानों को और ज़मीन को 6 दिनों में पैदा किया है। ये 6 दिन में पैदा करने का मतलब मुफस्सिरीन किराम अलग अलग बताते हैं। बाज़ लोगों ने ये बात बताई है कि 6 दिन से मुराद 6 दिन ही हैं जो हम लोग दिन के हिसाब से गिन रहे होते हैं, वही दिन मुराद है। और बाज़ का कहना ये है कि ये दिन मुराद नहीं है, ये पीरियड मुराद है, वो दौर मुराद है। यानी कि 6 अलग अलग दौर में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस दुनिया की तख्लीक की और आसमानों की तख्लीक की। तो यहाँ बाज़ लोगों के नज़दीक 6 दिन से मुराद 6 दिन है और बाज़ लोगों के नज़दीक 6 दिन से मुराद 6 अलग अलग दौर हैं। तो इसका जो भी माना लिया जाए, 6 दिन माना लिया जाए या 6 दौर माना लिया जाए, 6 पीरियड माना लिया जाए, दोनों ही सूरत में ये सवाल पैदा होता है कि अल्लाह ताला हर काम को कुन कह करके करने की ताकत रखता है, तो 6 दिन या 6 दौर की जरूरत किस लिए आन पड़ी? तो इसके जवाब में भी मुफस्सिरीन किराम ने ये बताया है कि जिस तरीके से अल्लाह ताला अपने बंदों से काम करवाना चाहता है, जिस अंदाज से अल्लाह ताला अपने बंदों से काम करवाना चाहता है, उसी अंदाज से अल्लाह ताला ने इस दुनिया और आसमानों की तख्लीक करके बता दिया है। यानी कि हम लोगों को चाहिए कि हम लोग हर काम को तरीके से, सलीके से, वक्त लगाकर, खूबसूरती के साथ और अच्छे अंदाज से करें। हड़बड़ी ना करें, जल्दबाजी ना करें, क्योंकि अल्लाह अगर जल्दबाजी करे तो काम खराब नहीं होगा, मगर अगर हम जल्दबाजी करेंगे तो काम खराब हो जाएगा। इसलिए ये अल्लाह ताला की तरफ से हम लोगों के लिए एक मैसेज है कि किस तरीके से और कितनी आसानी से और किस खूबसूरती से हम लोग इस काम को कर सकते हैं, करना चाहिए। ये तालीम देने के लिए अल्लाह ताला ने यहाँ ये बात बताई और ये काम करके दिखाया कि 6 अलग दिनों में या 6 दौर में अल्लाह ताला ने इस दुनिया और आसमान की तख्लीक करके दिखाई। सुम्मा इस्तवा अलल अर्श, फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जा करके अपने अर्श पर बैठ गया। यअलमु मा यलिजु फिल अर्द, हर वो चीज जो जमीन के अंदर जाती है अल्लाह ताला को इसका इल्म है, अल्लाह ताला को इसका ज्ञान है। इसका मतलब ये है कि जब भी कोई भी चीज जमीन के अंदर जाए, चाहे वो पानी हो, चाहे वो कोई खजाना हो या कोई और चीज हो, अगर वो चीज जमीन के अंदर जाती है या जमीन के अंदर होती है तो अल्लाह ताला को उसका इल्म बखूबी होता है। हम लोग जब खजाना जमीन के अंदर दबाते हैं तो इसका मतलब ये होता है कि वहां पर इंसानों से हम लोगों ने उस चीज को छुपाया हुआ होता है, मगर अल्लाह की नजर में वो चीज छुपी हुई नहीं होती है, अल्लाह को उसका इल्म होता है। और उसी तरीके से जब भी पानी जमीन के अंदर जाकर के बीज को सराबोर करती है और उसी तरीके से वो बीज फिर बाद में एक दरख्त का रूप ले लेती है, प्लांट का रूप ले लेती है, तो पूरे प्रक्रिया को, पूरी सिस्टम को, पूरे प्रोसेस को अल्लाह ताला जानता है कि किस तरीके से पानी अंदर जाता है और किस तरीके से काम आगे बढ़ता है और फिर वो एक बड़ा सा दरख्त बन करके हम लोगों के सामने आ जाता है। वमा यखरुजु मिन्हा, और अल्लाह हर उस चीज को जानता है जो जमीन से बाहर निकलती है। यानी कि इस दुनिया से ऊपर जाने वाली हर वो चीज, जमीन के अंदर से जो चीज बाहर आती है, हर उस चीज का इल्म अल्लाह ताला को है, चाहे वो अच्छी चीज हो या बुरी चीज हो, इंसानियत के लिए उससे फायदा हो रहा हो या उससे नुकसान होने वाला हो, हर चीज का इल्म अल्लाह ताला को है। वमा यंजिलु मिनस समा, और जो चीज भी आसमान से आती है नीचे, उसका भी इल्म अल्लाह ताला को है। यानी कि आसमान से या बारिश बरसता है या फरिश्ते आते हैं अल्लाह ताला के हुक्म को लेकर के, तो इन दोनों चीज़ों का इल्म भी अल्लाह ताला को है। अल्लाह ताला को मालूम है कि फरिश्ते आ रहे हैं और अल्लाह ताला को ये भी मालूम है कि कब बारिश हो रही है और कब नहीं हो रही है। वमा यारुजु फीहा, और हर वो चीज़ जो आसमान की तरफ जा रही होती है उसका इल्म भी अल्लाह को होता है। यानी कि जब फरिश्ते इस दुनिया में आते हैं अल्लाह के हुक्म को लेकर के, तो वो वापस भी जा रहे होते हैं। और उसी तरीके से बारिश होने के लिए जो नीचे से बुखारा ऊपर जा रहा होता है, जो भाप ऊपर जा रहा होता है, उसका इल्म भी अल्लाह ताला को होता है। अल्लाह ताला जानता है कि इस वक्त जो है ये ऊपर आ रहा है और अब ये बारिश की शक्ल में नीचे फिर जाएगा, इसका इल्म अल्लाह को होता है। ऐसे ही जब फरिश्ते अल्लाह के बंदों के अमाल नामा को लेकर के ऊपर जा रहे होते हैं तो इसका इल्म भी अल्लाह ताला को होता है। वहुव माअकुम ऐनमा कुंतुम, वो तुम लोगों के साथ ही होता है जहां भी तुम लोग होते हो।
اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ہر ایک حرکت سے واقف ہے، ہمارے ہر ایک کام سے، ہمارے ہر ایک بات سے، ہماری ہر ایک پلاننگ سے اللہ تعالیٰ واقف ہے۔ اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے کہ ہم کیا سوچ رہے ہیں، ہم کیا کر رہے ہیں، اور ہم کس حالت سے گزر رہے ہیں۔ ہم اچھی حالت سے گزر رہے ہیں، بری حالت سے گزر رہے ہیں، ہم خوشی کی حالت سے گزر رہے ہیں یا غم کی حالت سے گزر رہے ہیں، ہر چیز کے بارے میں اللہ تعالیٰ کو پتا ہے، کیونکہ ہوا معکم اینما کنتم، تم لوگ جہاں ہوتے ہو اللہ تعالیٰ وہاں ہوتا ہے۔ واللہ بما تعملون بصیر، اور جو کام تم لوگ کر رہے ہو اس کا علم اللہ تعالیٰ کو ہے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ سے کوئی بھی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے، ہم اللہ تعالیٰ سے چھپا کر کے کوئی بھی کام نہیں کر سکتے ہیں۔ اس لیے بہتر اسی میں ہے، بھلائی اسی میں ہے کہ ہم لوگ اللہ تعالیٰ کی وجود کو تسلیم کریں، اللہ تعالیٰ کی وجود کو مانیں، اور اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ ہے اس بات کو مانتے ہوئے ہم لوگ اپنی زندگی کو بدلنے کی کوشش کریں۔ ہم لوگ کبھی بھی تنہا ہوتے ہیں تو تنہا نہیں ہوتے ہیں، اللہ ہمارے ساتھ ہوتا ہے، اللہ ہم لوگوں کو دیکھ رہا ہوتا ہے، اللہ ہم لوگوں کو سن رہا ہوتا ہے، اور اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ کو پتا ہوتا ہے کہ ہم لوگ کیا کام کر رہے ہیں، اور ہم لوگ اچھا کر رہے ہیں یا برا کر رہے ہیں، سارا علم اللہ تعالیٰ کو ہوتا ہے۔ اگلی آیت میں بتایا گیا ہے لہو ملک السماوات والارض، صرف اتنا ہی نہیں ہے، آسمانوں اور زمین کا جو مالک ہے وہ اللہ تعالیٰ ہی ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ کی ملکیت سے، اللہ تعالیٰ کے قبضہ قدرت سے، اللہ تعالیٰ کے قبضہ سے کوئی بھی چیز چھٹی ہوئی نہیں ہے، نکلی ہوئی نہیں ہے، ہر چیز اللہ تعالیٰ کی کنٹرول میں ہے، ہر چیز اللہ تعالیٰ کے قابو میں ہے، اور چیزیں لوٹ کر کے اسی کی طرف جانے والی ہیں۔ ہر وہ چیز، ہر وہ کام، ہر وہ سوچ جو اس دنیا کے اندر رونما ہوتی ہیں، تمام چیزیں اللہ کی طرف لوٹ کر کے جانے والی ہیں۔ اس کے بعد فرمایا یولج اللیل فی النہار و یولج النہار فی اللیل، اللہ تعالیٰ رات کو دن میں داخل کرتا ہے اور دن کو رات میں داخل کرتا ہے۔ اس کی تفسیر کو دیکھیں اگر تو ہم لوگوں کو یہ بات پتہ لگتی ہے کہ اللہ تعالیٰ جب بھی اس دنیا میں رات اور دن کا معاملہ کرتا ہے، جب بھی دنیا میں رات آتی ہے اور جب بھی اس دنیا میں دن آتا ہے، تو دونوں ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہوتے ہیں، بالکل سے جڑے ہوئے ہوتے ہیں۔ رات دھیرے دھیرے روشنی میں بدل جاتی ہے اور دن دھیرے اندھیرے میں بدل جاتا ہے، رات میں بدل جاتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ دونوں ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں، دونوں ایک دوسرے میں داخل ہیں۔ اور اسی طریقے سے اس کا دوسرا معنی یہ بھی نکلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کبھی دن سے زیادہ رات کو لمبی کرتا ہے اور کبھی رات سے زیادہ دن کو لمبا کرتا ہے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کی قبضہ قدرت کی بات ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت کی بات ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی الوہیت کی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ جو چاہے وہ کرتا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی مشیت کی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنی مرضی سے جو چاہتا ہے وہ کرتا ہے، مگر اللہ کی ہر ایک مرضی کے پیچھے اللہ تعالیٰ کے بندوں کی بھلائی اور ان کی اچھائی چھپی ہوئی ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیشہ یہ چاہتا ہے، ہر چیز سے، ہر گھٹنا سے اللہ تعالیٰ یہ چاہتا ہے کہ اس گھٹنا سے اس کے بندے کچھ سیکھیں، اس گھٹنا سے، اس حادثہ سے اس کے بندے کچھ سیکھیں، کچھ جانیں، اور اللہ کی قدرت کو اور اللہ کو پہچانیں۔ وَهُوَ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ۔ اب یہاں اللہ تعالیٰ نے اپنا ذکر مکمل کر دیا ہے، یعنی کہ 6 آیتوں میں، آیت نمبر 1 سے لے کر کے آیت نمبر 6 تک اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت اور اپنی طاقت کے بارے میں بتایا ہے، اور صرف اللہ تعالیٰ نے اپنا تعارف کرایا ہے، اپنے بارے میں بتایا ہے کہ اللہ تعالیٰ کیا ہے، اللہ تعالیٰ کتنی طاقت رکھتا ہے، اور اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ کی تسبیح تمام مخلوقات کرتی ہیں، اللہ تعالیٰ کی بات تمام مخلوقات مان رہی ہوتی ہیں، مگر انسان کو اللہ تعالیٰ نے بات ماننے یا نہ ماننے کی آزادی دے رکھی ہے۔ اس کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ یہ کہہ رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان تمام تر مخلوقات جو بھی آسمانوں میں اور زمین میں ہیں، اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کر رہی ہوتی ہیں۔ یہاں آ کر کے اللہ تعالیٰ نے اس بات کو مکمل کر دیا کہ اللہ تعالیٰ سے کوئی بھی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے۔ وَهُوَ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ، اللہ تعالیٰ دلوں کے بھید کو بھی جانتا ہے۔ ہمارے دلوں میں جو باتیں آتی ہیں، ہم لوگ جو چیز سوچ رہے ہوتے ہیں، ہمارے خیال میں جو بات آتی ہے، اس چیز کا علم اللہ کو ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے کوئی بھی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے۔ ابھی وہ ہم لوگ نے کام کیا نہیں ہے، مگر اللہ تعالیٰ کو پتہ چل گیا کہ ہم لوگوں کے دل میں کوئی بات آئی ہے، ہم لوگوں نے کوئی چیز سوچا ہے، اور ہم لوگ کوئی چیز کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ اسی لیے اس کے بعد جو آگے آیتیں آئیں گی، ان آیتوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ پورا تمہیدی گفتگو کی ہے، اپنے بارے میں بتایا ہے۔ اب اس کے بعد انشاءاللہ اگلی نشست میں ہم لوگ دیکھیں گے کہ وہ کون سی باتیں ہیں جو اللہ تعالیٰ ہم بندوں سے چاہتا ہے، اور کیوں اللہ تعالیٰ نے اس طریقے سے اپنے بارے میں بتایا ہے۔ مگر ان آیتوں کو پڑھنے کے بعد ہم لوگوں کو ابھی سنبھل جانا چاہیے، ابھی اپنے آپ کو
تیار کر لینا چاہیے اللہ تعالیٰ کی مرضی کی خاطر اپنی زندگی گزارنے کے لیے، کیونکہ اگر ہم اللہ تعالیٰ کی مرضی کی خاطر اپنی زندگی نہیں گزاریں گے تو ہو سکتا ہے کہ پھر اللہ تعالیٰ کی مرضی جو ہمارے لیے ہوگی وہ ہم سہن نہیں کر پائیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اسے پہچاننے کی، اسے جاننے کی اور اس کے حکموں کو ماننے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔